بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں خرم شہزاد۔ آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں۔ امید ہے کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم کوئک بک میں ٹرائل بیلنس دیکھنا سیکھیں گے کہ کوئک بک میں ٹرائل بیلنس کس طریقے سے دیکھا جاتا ہے۔ کلاس اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کر لیجیے۔ ویڈیوز اچھی لگیں تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں کمنٹ لازمی دیجیے، اپنی رائے کا اظہار لازمی دیجیے۔ آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں کوئک بک۔ دیکھیں، ٹرائل بیلنس دیکھنے کے لیے آپ رپورٹس میں جائیں گے۔ رپورٹس میں جانے کے بعد آپ آ جائیں گے اکاؤنٹس اینڈ ٹیکسیز میں۔ اکاؤنٹ اینڈ ٹیکسیز میں آپ کے پاس ٹرائل بیلنس کا آپشن ہوگا۔ جب آپ اس پر کلک کریں گے تو یہ آپ کو کمپلیٹ ٹرائل بیلنس دکھا دے گا۔ ٹھیک ہے، جیسے یہ 1 جولائی سے 31 جولائی تک کا ٹرائل بیلنس ہے۔ اس میں آپ نے بینک اسلامی میں 2,90,000 ڈیبٹ کیا، پیٹی کیش میں 6,100، یو بی ایل میں آپ نے اتنا پیسہ ڈپوزٹ کیا، اتنا آپ نے اکاؤنٹس پیبل کیا ہے ٹوٹل، اتنا اوپننگ بیلنس سیکورٹی، یعنی کہ جو بھی کمپنی کا آنر تھا اس نے اتنا پیسہ بزنس پہ اسٹارٹ کیا لگانے کے لیے، آنر ایکویٹی 1,500 روپے۔ اس کے علاوہ ہارڈ ویئر ریپیئرنگ وغیرہ سے آپ نے جو انکم لی وہ 3,000، سیل اور سروس سے آپ نے یہ پیسہ کمایا، اس کے علاوہ کاسٹ آف گوڈ سولڈ آپ کے پاس یہ آیا، اور تمام ایکسپینسو آپ کے سامنے ڈیبٹ اور کریڈٹ شو ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تمام اکاؤنٹس آپ کے پاس ڈیبٹ اور کریڈٹ شو ہو رہے ہیں۔ تو یہ آپ کا ہوتا ہے ٹرائل بیلنس۔ یہاں سے اگر آپ منتھ چینج کرنا چاہیں یا یہاں سے ڈیٹ چینج کرنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو بالکل آرام سے آپ، جیسے یہ آپ کے پاس بینک اسلامی ہے، اس کی ڈیٹیل دیکھنی ہے، ڈبل کلک کریں گے تو آپ ڈائریکٹ اس کی ڈیٹیل میں آ جائیں گے کہ بینک اسلامی میں کیا کیا آپ نے ٹرانسیکشن کریں۔ اسی طریقے سے اگر ہم یہاں پہ اکاؤنٹ پیبل پہ جائیں، اس پہ ڈبل کلک کریں تو یہ آپ کو بتا دے گا کہ آپ نے کس کس کو اکاؤنٹ میں پیبل کیا، کس کس کو پیمنٹ دیا آپ نے۔ ٹھیک ہے، یہ تمام چیزیں آپ کو یہاں پہ دکھا دے گا۔ اسی طریقے سے اکاؤنٹ ریسیویبل ہے، یہاں پہ اگر آپ کلک کریں تو یہاں پہ آپ کو ڈیٹیل دکھا دے گا یہ ساری کی ساری۔ تو یہاں سے آپ اپنا ٹرائل بیلنس آسانی کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔